السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا چینل ایک آلریڈی تھا جو بند ہو چکا ہے، وہ اس لیے بند ہوا ہے، یہ بات میں آپ کو بھی شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ کاپی رائٹ مطلب کسی کی ویڈیوز کسی کے چینل سے ڈاؤن لوڈ کر کے آپ اپنے چینل پہ اپلوڈ کرتے ہیں تو اس کو کاپی رائٹ کہتے ہیں، تو اس کو پلیز مت جو ہے اپنے چینل پہ جو ہے نا اپلوڈ کریں۔ اسی لیے میں آپ کو بتانے کے لیے میں نے ویڈیو بنائی ہے، اور نیا چینل موٹیویشنل چینل کے نام سے میں نے یہ چینل نیا بنایا ہے، اور اس چینل میں انشاءاللہ العزیز رشتوں کے بارے میں، آپ کس کے ساتھ رشتہ کرنا چاہیے اور کن کے ساتھ دوستی کرنی چاہیے، کن کے ساتھ نہیں کرنی چاہیے، اور کہاں آپ نے بیٹھنا ہے، کہاں آپ نے اٹھنا ہے، کہاں جو ہے اپنے گھر والوں کے ساتھ کیسے پیش آنا ہے۔ ہم پہلے انشاءاللہ العزیز ازدواجی زندگی سے شروع کریں گے، ماں باپ اور جو جوائنٹ فیملی ہے اس حوالے سے میں انشاءاللہ گائے بگائے آپ کو معلومات دیتا رہوں گا، میرا ایکسپیرینس جو ہے انشاءاللہ العزیز۔ اگر کہیں مسٹیک ہوئی تو آپ مجھے کمنٹس کر کے مطلع کر سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔